کسی آدمی کی طلب کیوں میں دیکھوں کسی آدمی کی ضرورت نہیں ہے کسی آدمی کی ضرورت نہیں ہے بس آقا ہی میرے میرا ساتھ دیں گے مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں ہے بہت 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 بڑا ہے
بہت بڑا ہے. ہاتھوں کو اٹھا کے بلند آواز سے یا علی یا علی یا علی ذرا بدر سے جہاں پر علی ابھی حالات پوری دنیا کے بڑے ناگفتہ رافضیت خارجیت نے اپنے پاؤں جما رکھے ہیں. طرح طرح کی باتیں روز سوشل میڈیا پہ لوگ کرتے ہیں, بھونکتے رہتے ہیں بھونکتے رہتے ہیں بھونکتے رہتے ہیں. مفتی صاحب قبلہ نے بھی بڑا پیارا بیان دیا تھا اس سلسلے میں, ایک شعر میں سناتا ہوں اور حضرت کی موجودگی علماء کرام تائید فرمائیں گے انشاءاللہ. یہ سارے جتنے غلام حضور کے بیٹھے ہیں چلا سارے تائید کریں گے. سنیے گا یہیں دفن ہو جائے گا سارا جھگڑا, یہیں دفن ہو نگر نگر ڈگر ڈگر ابو بکر ابو بکر یہی دفن ہو ابو بکر و فاروق عثمان سے پوچھو, ابو بکر و فاروق عثمان سے پوچھو کہ کس کو علی ضرور کہ کس کو علی ضرور حضور نے فرمایا کہ راہ خدا میں دینا ہے جس کے پاس جو ہو جو دینا چاہے لا کے دے دے. ایک عاشق تھا سب لے کے آئے مگر ایک ایسا عاشق صادق تھا جس نے پورا گھر حضور کے نام پہ اللہ کی راہ میں دے دیا. حضور نے پوچھا کچھ گھر چھوڑا ہے تو فرمایا نہیں میرے لیے تو بس اللہ و رسول کافی ہے. اب ایک شعر پڑھ کے جا رہا ہوں پورن پور والوں ذرا سن کے بتانا, ہاں کہ کس کو علی کی ضرورت نہیں ہے انہیں دیکھ کر
کسی بھی سخی کی عجب ایک بار کہہ دو یا عمر ارے یار ذرا بلند آواز سے کہو حضرت عمر کا نام سن کے شیطان بھی اپنا راستہ بدل دیتا ہے اور جو مفہوم ہے شعر میں وہ آپ نے بڑا سنا ہے لیکن یہ شعر میں پیرونے کی کوشش کی ہے ذرا آپ سب کی توجہ چاہتا ہوں اور دعائیں چاہتا ہوں سنیے گا ذرا بلند آواز سے کہیں یا عمر اور میرا واسطہ یا عمر ہاں کسی بھی سخی کی ضرورت نہیں ہے عمر کے تعلق سے فرما عمر کے مگر اب نبی کی ضرورت نہیں ہے جہاں چلنے والے احمد رضا سے جہاں چلنے والے احمد رضا رضا سے سنو غور سے محمد علی تم سنو غور سے محمد علی تم وہاں حاضری سنو غور سے اے محمد علی تم وہاں حاضری کی ضرورت نہیں ہے وہاں حاضری کی ضرورت نہیں ہے اب مقتہ سنیے جو درد مل گئے سب مل گیا ہے کہ اصحر کا دل پھول سا کھل گیا ہے اے مخدوم اشرف جہاں پیر سمنا اے مخدوم اشرف جہاں پیر سمنا مجھے اب کسی کی ضرورت مجھے اب کسی کی ہلو دیکھئے لوگ یوں ہے یہ بالکل کھڑے ہوتے ہو جو لوگ آ رہے ہیں سی میری گزارش ہے کہ وہ لوگ بیٹھ جائیں جیسے بیٹھے ہوئے تھے ادب کے ساتھ سے ویسے ہی لوگ بیٹھ جائیں کیا کرو بہتر رہے گا بھئیہ بیٹھ جاؤ
بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ میں وہاں پہ بیٹھو بیٹھو نہیں نہیں آپ بیٹھو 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 ماشاء اللہ بیٹھ جاؤ میں آپ کو سنا رہا ہوں پیچھے والوں کو دکھ نہیں رہا ہے پیچھے والوں کا تو خیال کرو آپ لوگ یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے آپ لوگ سائڈ میں ہو جاؤ تھوڑا سا بیٹھ جاؤ جہاں پر بیٹھنے کی جگہ بیٹھ جاؤ بس یہ آخری کلام اور اس کے بعد مفتی صاحب کی تقریر دو تین شعر آپ کا جو بار بار کا حکم ہے بس وہی پڑھ دیتا ہوں اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ حضور آپ کو حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا یہی میری حسرت یہی ہے تمنا حضور آپ کو ایک آواز میں پورے محفل کی آواز آنی چاہیے حضور آپ کو حضور آپ کو دیکھنا چاہتا کھلا دیجئے میری چاہت کا ہنچا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا کہیں روتے روتے نہ بہ جائے آنکھیں کہیں رک نہ جائے یہ بے چین سانسیں کہیں رک نہ جائے یہ بے چین سانسیں اٹھا دیجئے اٹھا دیجئے اٹھا دیجئے اپنے چہرے سے پردہ حضور آپ کو حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں ایک شعر اور سنو اس کلام کا بڑا خاص سنیے توجہ ادھر حضور آپ کو نگاہوں کو پاسا بنائے ہوئے ہیں وضو آنسوؤں سے کرائے ہوئے آنسوؤں سے کرائے ہوئے ہیں عطا کیجئے عطا کیجئے اپنے چلبوں کا صدقہ حضور آپ کو مل کے حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں دیکھنا چاہتا ایسا شعر ہے اللہ کرے قبول ہو جائے ہم تمام غلاموں کے حق میں سنیے سر حشر تشریف لاو لے کے لحد میں بھی جذبہ پہلے میں اپنا جنازہ حضور آپ کو دیکھنا
سب کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور رب کو دیکھنا چاہتا آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں یقین ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ یتیم و غریب سے گھر سجایا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں آخری شعر میری نوکری تمام ہوتی ہے انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات ہوگی ایک آخری شعر سنیے اس کلام کا بڑا خاص شعر ہے سنیے حضور آپ کو بولو نا بھائی حضور آپ کو بلند آواز سے حضور آپ کو حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں